بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ناظرین کرام اور خواتین اسلام دل کی بیماریوں کا جو سلسلہ ہم لوگ جاری رکھے ہوئے ہیں ان کا تذکرہ ان کے نقصانات اور ان سے بچنے کے طریقے کیا ہو سکتے ہیں اس سلسلے میں ہماری اپنی گفتگو جاری ہے ہم نے آپ کے سامنے پچھلے ایپیسوڈز میں جو پچھلی مجلسیں ہماری ہوئی ہیں ان میں ہم نے آپ کے سامنے حسد کے سلسلے میں بڑی تفصیلی گفتگو کی حسد کے سلسلے میں وہ تمام پہلو سامنے لانے کی کوشش کی جو شرعی لحاظ سے اور معاشرتی لحاظ سے ہمارے اور آپ کے سامنے حسد کے نقصانات کے شکل میں آتے ہیں ہم نے آپ کے سامنے حسد کی حقیقت حسد کا شرعی حکم حسد کے سلسلے میں اس کی مذمت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور پھر اس حسد سے ہونے والے نقصانات کا بڑا تفصیل کے ساتھ ہم نے تذکرہ کیا اب آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم لوگ بات کریں گے حسد کے علاج کی اور ظاہر بات ہے مرض کی تشخیص نہ ہو علاج صحیح نہیں ہو سکتا مرض کی تشخیص ہو جائے لیکن علاج نہ کیا جائے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا صحیح تشخیص بھی ضروری ہے اور صحیح اور مناسب علاج بھی ضروری ہے جب ہم نے آپ کے سامنے اس مرض کی تشخیص اور اس مرض کے نقصانات کے سلسلے میں تفصیلات رکھی ہیں تو آئیے آج آپ کے سامنے اس مرض کے علاج کی بات کریں اس بیماری کے علاج کا تذکرہ ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں علاج کے سلسلے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ دوں کہ جب ہم علاج کا ذکر کر رہے ہیں تو اس میں حاسد کے بھی علاج کی بات ہوگی محسود کے علاج کی بھی بات ہوگی یعنی حاسد آدمی اگر حسد کی بیماری میں مبتلا ہو چکا ہے تو اس کا علاج کیا ہوگا کیسے اس بیماری سے باہر نکلے گا اس سے چھٹکارا کیسے پائے گا اور ویسے ہی اگر کسی آدمی کو کسی کا حسد نقصان پہنچا رہا ہے حسد کی وجہ سے کسی کا نقصان ہو رہا ہے تو وہ کیسے اس کے اثر سے باہر نکلے گا تو ہم حاسد کے علاج کی بھی بات کریں گے اور محسود کے علاج کی بھی ہم بات کریں گے اور دوسری طرف دونوں کے سلسلے میں حاسد کے سلسلے میں بھی اور محسود کے سلسلے میں بھی ہم اس حیثیت سے بھی بات کریں گے کہ حسد لاحق ہونے سے پہلے کے کیا علاج ہیں اور حسد کے لاحق ہو جانے کے بعد کیا علاج ہیں یعنی حسد کی بیماری لگنے سے پہلے بچنے کے کیا راستے ہیں اور حسد کی بیماری لگ جائے تو اس سے چھٹکارا پانے کے کیا راستے ہیں یہ تمام باتیں آپ کے سامنے ایک ترتیب کے ساتھ آئیں گی میں آپ کے سامنے اس کے لیے جو ترتیب منتخب کر رہا ہوں مناسب سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے حاسد کا ذکر کریں گے اور پھر اس کے بعد ہم محسود کا یعنی جس انسان کے ساتھ حسد کیا جا رہا ہے اس کا تذکرہ کریں گے حاسد کا جو تذکرہ کریں گے ہم لوگ اس میں دونوں ہی قسم کی باتوں کو ہم ایک ساتھ ذکر کریں گے ایک بات دیگرے کہ حسد کے مرض کے لاحق ہونے سے پہلے کیا احتیاط یا کیا علاج ہے کہ وہ بیماری لگے نہیں اس میں مبتلا آدمی ہوئے نہیں تو کیا راستہ ہے کیا طریقے ہیں اور اگر بیماری لگ گئی ہے بیماری کا وہ شکار ہو چکا ہے تو اس سے نجات پانے کا راستہ کیا ہے اس سلسلے میں اگر کتاب و سنت کی تعلیمات کو ہم اور آپ سامنے رکھیں سلف صالحین نے اس سلسلے میں جو آثار ہمارے لیے چھوڑے ہیں جو فرمودات
جو ملفوظات ہمارے لیے چھوڑے ہیں سلف صالحین کے ان آثار کو اگر ہم صحیح سندوں کی روشنی میں تلاش کر کے اکٹھا کرتے ہیں تو حسد کے علاج کے بہت سارے راستے میرے اور آپ کے سامنے کھلتے ہیں۔ سب سے پہلا راستہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس آیت سے، قرآن مجید کی اس آیت سے ہی ہمارے آپ کے سامنے کھلتا ہے، جو آیت میں نے آج کے اس ایپیسوڈ کی ابتدا میں آپ کے سامنے پڑھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، سورہ نساء کی آیت ہے، اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی ہے، اللہ تعالیٰ نے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی ہے۔ کیوں عطا کی ہے؟ اس کی حکمتیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے بیان کی، میں ان کا تذکرہ کروں گا۔ اب تمہیں دیکھنا یہ نہیں ہے کہ میرے مقابلے میں اللہ نے اس کو کیا دیا ہے، تمہیں یہ دیکھنا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی مجھے خود کو دی ہوئی جو نعمتیں ہیں ان میں کس حد تک اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے تقاضوں کو پورا کر پا رہا ہوں۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمائی، کہا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا ہے۔ یعنی اگر مالدار ہے تو وہ فقیر کے لیے آزمائش ہے، اور اگر فقیر ہے تو وہ مالدار کے لیے آزمائش ہے، اگر کوئی طاقتور ہے تو وہ کمزور کے لیے آزمائش ہے، کوئی کمزور ہے تو وہ طاقتور کے لیے آزمائش ہے۔ تم میں سے ہر ایک آدمی ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے، کوئی امیر ہے تو وہ مأمور کے لیے، اپنے ماتحت کے لیے آزمائش ہے، اور کوئی مأمور ہے، ماتحت ہے، وہ اپنے امیر کے لیے آزمائش ہے۔ تم سب ایک دوسرے کے لیے آزمائش بنائے گئے ہو، تو تم اپنے آپ کو اس آزمائش میں کامیاب کرنے کی فکر لگو۔ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً اتصبرون، کیا تم جمع رہو گے، صبر کرو گے، وکان ربک بصیرا، تمہارا رب دیکھنے والا ہے۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ سکھایا ہے ولا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضکم علی بعض، اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بعض کو بعض پر اگر فضیلت عطا کی ہے، کچھ لوگوں کو کچھ دیا ہے، کچھ لوگوں کو کچھ دیا، جو ان کو دیا آپ کو نہیں دیا، جو آپ کو دیا وہ ان کو نہیں دیا، ایک دوسرے سے حسد کرنے کے لیے نہیں، ایک دوسرے کے پاس موجود چیزوں کی تمنا اور آرزو کرنے کے لیے نہیں، اللہ تعالیٰ نے جو بھی دیا ہے تمہیں دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر ایک دوسرے سے حسد کرنے کے بجائے تمہیں اپنی نعمتوں کے تقاضوں کو پورا کرنے میں تم خود کس حد تک کامیاب ہو، کس حد تک ناکام ہو، تمہیں یہ دیکھنا چاہیے، ایک دوسرے کی نعمتوں کو دیکھ کر اس کی تمنا ایسی نہ کرو جو تمنائیں تمہیں حسد تک لے جائے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری نصیحت ہے، کتنی پیاری نصیحت ہے، کتنی پریکٹیکل بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی ہے کہ آسان حل ہے حسد کا۔ سب سے آسان حل یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھ کر، ایک دوسرے کی نعمتوں کو دیکھ کر تمنائیں نہ کرو، ایک دوسرے کی نعمتوں کو دیکھ کر آرزوئیں نہ کرو کہ اس کے پاس جو تھا کاش میرے پاس بھی ہوتا، میرے پاس جو ہے کاش اس کے پاس، یہ تمنائیں اور آرزوئیں مت کرو، تم ان تمناؤں اور آرزوؤں میں جینے والے نہ بنو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلا علاج بنایا۔ معلوم یہ ہوا کہ لوگوں کی چیزوں کو دیکھ کر آرزوئیں پالنے سے باز آ جاؤ، یہ تمہارے حسد کا سب سے پہلا علاج ہے۔ لوگوں کی نعمتوں کو دیکھ کر اپنے دل میں آرزوؤں اور تمناؤں کو جگانے کے بجائے تمناؤں کو وہیں دبا لو، یہی تمہارے حسد کا علاج ہے۔ لوگوں کے پاس کسی خیر، کسی خوبی کو دیکھ کر اپنی محرومی دیکھنے کے بجائے ان کی نعمتوں کی تمنائیں کرنے سے باز آ جاؤ، اپنی نعمتوں میں کس حد تک تم اللہ تعالیٰ کے دین کے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کے تقاضوں کو پورا کر رہے ہو، یہ دیکھ لو، یہ تمہارے حسد کا سب سے اچھا علاج ہے، سب سے پہلا علاج ہے۔ یہ وہی چیز ہے جو میرے اور آپ کے اندر دنیا کے اندر زہد کی راہ اختیار کرنے پر پیدا ہو سکتی ہے۔ زہد کیا ہے؟ دنیا سے ضرورت بھر تعلق رکھو، دنیا سے ضرورت بھر تعلق رکھو، اگر ضرورت بھر تعلق ہوگا تو حسد کبھی تم تک نہیں آئے گا۔ زاہد آدمی دنیا کی کسی نعمت کی وجہ سے کسی سے حسد نہیں کرے گا۔ کیوں نہیں کرے گا؟ جب اس نے اپنی ضرورتیں محدود کر لیں، جب اس نے اپنی ضرورتیں محدود کر لیں تو جو چیزیں اس کی ضرورت ہی نہ رہیں تو وہ چیز جلن کیوں پیدا کریں گی انسان کے اندر؟ زہد پیدا کرو۔ زہد یعنی دنیا سے ضرورت بھر تعلق رکھنا۔ جو مال آپ کے پاس خود چلا آئے اس مال سے محبت نہ کرنا،
ضرورت آ گئی، مال آ گیا، تصرف کرو، لیکن مال کی محبت دل میں نہ بٹھاؤ. یہ مرض پیدا ہی ہوتا ہے دنیا کی محبت سے. آدمی دنیا کی نعمتوں کی آرزو رکھتا ہے تو ہوتا یہ ہے کہ جب وہ نعمتیں اپنے بجائے کسی اور کے پاس دیکھتا ہے تو آدمی کے دل کے اندر یہ ساری برائیاں جنم لیتی ہیں. تو حسد کا سب سے پہلا علاج یہ ہے کہ آدمی اپنے دل کے اندر تمناؤں کی دنیا بسا کر نہ رکھے، آرزوؤں میں جینے والا نہ بنے. یہ قرآن مجید کا سب سے پہلا سبق ہے جو حاسد کو سکھلایا گیا ہے. دوسرا علاج یہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر کے فیصلے پہ راضی ہونا سیکھے. یہ جانے کہ بھائی اسے جو ملا اللہ تعالیٰ کی، اس کی حق میں جو وہ تقدیر ہے، مجھے جو ملا وہ میری تقدیر ہے جو اللہ نے میرے حق میں لکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر اسے دیا ہے تو اس میں بھی کوئی حکمت ہے، مجھے نہیں دیا ہے تو بھی اس میں بھی کوئی حکمت ہے. مجھے کیا حق پہنچتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی حکمت پر کسی قسم کا سوال کھڑا کروں، سوال اٹھاؤں؟ مجھے کیا حق پہنچتا ہے کہ میں خامخواہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے فیصلوں پہ اعتراض جتلاؤں؟ قناعت پسند بنو، جو تمہیں ملا ہے اس پر قانع رہو، مقتنع رہو، کہو مجھے جو ملا ہے ٹھیک ٹھاک ملا ہے. اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پہ راضی رہنا سیکھو. تقدیر کے فیصلوں سے رضا مندی زندگی میں سکون و اطمینان کی سب سے بڑی دولت ہے. یعنی تقدیر کے فیصلوں سے راضی ہو جانا یہ اتنی بڑی دولت ہے کہ جو زندگی میں آپ کے سکون و اطمینان کی دولت سے مالا مال آپ کو کر دے گی. یہ اتنی بڑی نعمت ہے. اور حسد کا علاج بھی اسی میں ہے کہ آپ کسی بھی نعمت کو اگر دیکھتے ہیں تو آپ کہیے یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے، یہ اس کا نصیب ہے، یہ میرا نصیب ہے. اللہ نے اسے دیا تو وہ خوش ہے، مجھے نہیں دیا تو میں خوش ہوں. اس لیے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آدمی کو دیا ہے تو وہ نعمت لے کر خوش ہے، مجھے نہیں دیا ہے تو میں پھر بھی خوش ہوں، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ، میں اس لیے راضی ہوں. اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے فیصلے پہ راضی رہنا سیکھے. یہ دوسرا علاج ہے کہ آدمی تقدیر پر ایمان کو مضبوط کرے، تقدیر پر ایمان کو مضبوط کرے اور یہ جانے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے. ہمیں نہیں سمجھ میں آتی لیکن اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے. آج اگر اللہ نے اسے دیا ہے، مجھے نہیں دیا ہے، اس کے پیچھے بھی کوئی حکمت ہوگی. اگر یہ بات کوئی بندہ سمجھ جائے نا تو پھر حسد کا دروازہ خود بخود اپنے اوپر بند ہوتا ہوا محسوس کرے گا، محسوس کرے گا کہ اس کے دل میں حسد یا کسی قسم کی جلن نہیں پیدا ہو رہی ہے. اور تیسرا راستہ، علاج تیسرا جو اسی سے جڑا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان نعمتوں کو دیکھے جو خود پر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اوپر کیے ہیں. یعنی سامنے والے کی نعمت اگر آپ دیکھتے ہیں تو فوراً آپ یہ دیکھیے کہ چلو ٹھیک ہے وہ نہیں، میرے اوپر مجھ پر کیا کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہیں وہ میں دیکھوں. سامنے والے کی نعمتیں اپنی جگہ، لیکن مجھ پر اللہ تعالیٰ کی کیا نعمتیں وہ میں دیکھوں. انسان اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اپنی نعمتوں کی طرف سے غافل ہوتا ہے، تبھی جا کر سامنے والے کی نعمتوں پہ حسد کرتا ہے. اگر اپنی نعمتوں کا احساس ہو جائے، دل شکر کے جذبے سے اس قدر معمور ہو جاتا ہے، اس قدر بھر آتا ہے کہ پھر اس کے پاس، اس دل میں حسد کے لیے کوئی جگہ باقی نہیں رہ جاتی. جو دل نعمتوں کی محرومی کے احساس سے بھر جاتا ہے، یعنی نعمتوں کی محرومی کا احساس کہ میرے پاس کچھ نہیں والا مزاج پیدا ہوتا ہے، تو گویا دل خالی ہوتا ہے اور حسد کی پوری بیماری آ کے دل پہ بیٹھ جاتی ہے، دل میں بیٹھ جاتی ہے. لیکن اس کے مقابلے میں اگر انسان اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھتا ہے، اسے احساس ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس سے کم نہیں رکھا، بہت اچھا رکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، بلکہ بسا اوقات یہ احساس ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ اچھا اللہ تعالیٰ نے مجھے رکھا ہے. تو اپنی نعمتوں کو دیکھنے کی عادت ڈالو، حسد خود بخود ختم ہوتا جائے گا. کوئی بھی چیز آپ کو سامنے والے کو دیکھ کر جلن کا ہلکا سا بھی احساس ہوتا ہے، یاد کرو بہت سی چیزیں اللہ نے تمہیں دی ہیں جو اس کو نہیں دیں. ان نعمتوں کو یاد کر لیں گے تو خود بخود آپ کے دل کے اندر حسد دم توڑنے لگے گا، حسد کی بیماری سے آپ کو نجات ملنے لگے گی. حسد کا ایک اور علاج یہ بھی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ایک دعا کو بکثرت پڑھا کرے. اور وہ دعا ہے اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. یہ دعا فرض نمازوں کے بعد کے اذکار میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی ہے. فرض نمازوں کے بعد ہی اس کا اہتمام خصوصی طور پہ کرے اس ذکر کا، اور اس کے معنی اور مطلب پہ غور کر کے پورے شعور کے ساتھ اسے پڑھنے کی عادت ڈالے. اس میں حسد کا بھی علاج ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہم لا مانع لما اعطیت، اے اللہ تبارک و تعالی تو اگر دیتا ہے مجھے یا کسی اور کو کوئی روکنے والا نہیں، یعنی اگر تو نے اسے دیا تو میں کیا روکوں اسے.
ولا معطی لما منعت، اور اگر تو نے مجھے محروم رکھا ہے تو کوئی دینے والا بھی نہیں، ولا ينفع ذا الجد منك الجد، تیرے مقابلے میں کسی آدمی کا نصیب بھی نصیب نہیں ہوتا ہے، تیرے نے جو طے کیا وہی انسان کا نصیب ہے، تیرے مقابلے میں کسی آدمی کا کوئی نصیب نہیں ہوا کرتا ہے، کوئی نصیبہ لکھوا کے نہیں لاتا ہے، تو ہے جو فیصلے کرتا ہے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے جو فرض نمازوں کے بعد کے اذکار کا حصہ ہے۔ آدمی فرض نمازوں کے بعد اس ذکر کا خاص طور پہ اہتمام کرے، اور اس میں جہاں دوسرے کئی معنی اور مطالب ہیں وہیں حسد کے اس مرض سے بھی چھٹکارا ہے۔ آدمی کو یہ اپنے آپ کو یاد دلاتا ہے، اپنے آپ سے کہتا ہے کہ اگر اسے دیا ہے تو دینے والے نے دیا ہے جسے کوئی روک نہیں سکتا، اور اگر مجھے نہیں دیا ہے تو اس نے روکا ہے کہ جس کے روکنے کے بعد کوئی دے نہیں سکتا۔ اس سے زیادہ آدمی کے دل کے اندر اس محرومی کے احساس سے نکلنے کا کیا راستہ ہو سکتا ہے؟ یہ ذکر ہے جس کا آدمی اہتمام کیا کرے۔ حسد کا ایک علاج یہ بھی ہے کہ آدمی حسد کی حقیقت کو سمجھے کہ اس میں خود کا نقصان، آدمی اس حقیقت کو سمجھے کہ اس میں خود کا نقصان، اور آدمی سوچے کہ بھائی میں اپنا نقصان کیوں کروں؟ ایک تو پہلا ہی نقصان ہے کہ نعمت اسے ملی ہے مجھے نہیں ملی ہے، یہ احساس ہے نا، حاسد کو اس بات کا پتہ ہے نا کہ سامنے والے کو ایک نعمت ملی ہے مجھے نہیں ملی ہے، تو پھر آدمی یہ کیوں نہیں کہتا کہ بھائی پہلے ہی یہ کمی ہے میرے پاس کہ اسے جو نعمت حاصل ہے وہ مجھے نہیں ہے، اب میں حسد کر کے اور زیادہ نقصان میں کیوں جاؤں؟ آدمی تجارت کسی بھی چیز کی کرتا ہے تو کچھ دیتا ہے تو اس سے بڑی چیز لینے کی کوشش کرتا ہے، یہاں تو الٹا معاملہ ہے، نقصان کے بدلے میں اور بڑا نقصان خریدنا چاہ رہا ہے۔ آدمی یہ چیز سمجھ لے کہ نقصان ہی نقصان ہے اس حسد کی بیماری کے اندر، اور حسد بگاڑے گا بنائے گا کسی کو نہیں، حسد سب کا نقصان کرے گا کسی کا فائدہ نہیں کرے گا، اس حقیقت کو یاد کر لے، اس حقیقت کو سمجھا کرے۔ حسد کا ایک اور علاج یہ بھی ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھلایا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں تھیں ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی تھی، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، ہم اپنے نفسوں کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں۔ حسد بھی نفس کا ایک شر ہے، یہ دعا بکثرت پڑھے جس سے انسان کو اپنے نفس کے شر سے نجات پانے میں مدد ملے۔ نعوذ باللہ من شرور انفسنا، اے ہمارے رب ہم تیری پناہ چاہتے ہیں اپنے نفسوں کے شر سے بھی، اور حسد بھی نفس کا ایک شر ہے، اس سے ہم تیری پناہ چاہتے ہیں۔ اور حسد کا ایک اور علاج ہے، اور بڑا کامیاب علاج ہے اگر کوئی آدمی یہ کر لے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا ایک ادب ہے۔ اور وہ ادب کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا کہ جب تم اپنے بھائی کے پاس کوئی چیز دیکھو جو تمہیں اچھی لگے، یعجبکم، جو تمہیں بہت پسند آئے، بہت اچھی لگے، تو کیا کرے؟ فلیبرک ہو، تو اس کے لیے بارک اللہ کی دعا دے، برکت کی دعا دے۔ یعنی آپ کو کوئی چیز سامنے والے کی پسند آتی ہے، سامنے والے کے اندر کوئی نعمت نظر آتی ہے، تو آپ کیا کیجئے؟ آپ کہیے اے اللہ تبارک و تعالی اس کے مال میں، اس کی نعمت میں تو برکت عطا فرما، فلیبرک، اس کے حق میں برکت کی دعا کرے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے روایت کردہ حدیث ہے، مسند احمد، مستدرک حاکم وغیرہ کے اندر یہ روایت، شیخ المانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع میں اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ ادب سکھلایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سامنے والے کے حق میں برکت کی دعا کر دے، یعنی جس آدمی کو دیکھ کر ایک جذبہ پیدا ہو رہا ہے جلن کا، آدمی آگے بڑھ کر کہے بارک اللہ، جیسے ہی بارک اللہ کہے گا دل کے اندر جو آگ جل رہی تھی اس پہ پانی پڑ جائے گا، وہ آدمی ٹھنڈا ہو جائے گا، وہ مرض وہیں ختم ہو جائے گا۔ برکت کی دعا دینے سے ہوگا یہ کہ ہمارے حسد کا شر سامنے والے تک نہیں پہنچے گا، سامنے والے کا کسی قسم کا نقصان اس سے نہیں ہوگا۔ یہ تھے کچھ راستے جو حاسد کے علاج کے لیے اسلامی شریعت میں مجھ کو اور آپ کو ملتے ہیں، اور ان کے علاوہ محسود سے متعلق اسلامی شریعت نے کچھ آداب سکھائے، کچھ علاج بتائیں کہ جس آدمی سے حسد کیا جاتا ہے یا کیا جا سکتا ہے، جس آدمی کے ساتھ حسد کیا جاتا ہے یا کیا جا سکتا ہے، اسلامی شریعت اسے بھی کچھ آداب سکھاتی ہے، وہ اگر ان کا اہتمام کر لے تو وہ حسد کے شر سے بچ جاتا ہے۔ سب سے پہلا علاج یہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا، یہ ایک روایت ہے جس کے صحیح یا ضعیف ہونے میں اختلاف ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تحقیق کے مطابق اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے، اور روایت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا، تم اپنے معاملات کو جہاں تک ہو سکے چھپا کر رکھا کرو۔ نعمت اللہ نے دی ہے تو نعمت کو ظاہر کرنا چاہیے،
لیکن جس آدمی سے حسد کیے جانے کا ڈر ہو سکتا ہے کہ آدمی حسد کر سکتا ہے اس کے سامنے اور عام طور پہ معاشرے میں اپنی نعمتوں کا اپنی کامیابیوں کا خوب خوب تذکرہ نہ کریں، آپ خود نہ اچھالیں۔ کیوں؟ اللہ کے نبی نے کہا فَإِنَّ كُلَّ ذِي نِعْمَةٍ مَحْسُود، اس لیے کہ ہر نعمت والے کے ساتھ حسد کیا جاتا ہے، ہر نعمت والے کے ساتھ حسد کیا جاتا ہے۔ تو اللہ نے نعمتیں دی ہیں، اچھا پہنو، اچھا کھاؤ، اچھا پہنو، اوڑھو، سب کرو، لیکن ایسا نہ ہو کہ اس کی نمائش نہ کرو، لوگوں کے اندر چرچے نہ کرو، جہاں بیٹھے وہاں جو ہے خوب تذکرے کہ آج یہ ہوا، آج وہ ہوا، مجھے فلاں چیز ملی، فلاں کامیابی ملی، میرا فلاں مسئلہ حل ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا خوب چرچا اس انداز میں نہ کرو کہ لوگوں کے سامنے جو ہے حسد کرنے کے مواقع پیدا ہوں، یہ تم نہ کیا کرو۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا ایک ادب ہے۔ دو چیزوں میں فرق ہے، دیکھیے، نعمت پر شکر گزاری، نعمت کا بھرپور استعمال، یہ عین اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر ہے، لیکن اس نعمت کا چرچا، اس نعمت کی تشہیر، اس نعمت کو لوگوں میں عام کرنا، بضرورت اور بلا ضرورت لوگوں میں اس کو جو پھیلانا، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ غلط رویہ ہے اور یہ حسد کو دعوت دینے والی بات ہے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ حسد نہ کیا جائے تو اسے چاہیے کہ اپنے معاملات کو جہاں تک ہو سکے چھپا کر ہی رکھنے کو پسند کرے۔ دوسرا علاج محسود کے لیے، جس کے ساتھ حسد کیا جاتا ہے، یہ علاج حسد سے پہلے بھی ہے، حسد کے بعد بھی، دونوں وقت میں کام آنے والا ہے، وہ کیا ہے؟ معوذتین، اور خاص طور پہ قل اعوذ برب الفلق، سورہ فلق، اس کی بکثرت تلاوت کیا کرے، پڑھا کرے، خود بکثرت پڑھا کرے۔ اور وہ کیا ہے؟ آپ سورہ فلق کا ترجمہ پڑھ کے دیکھیں، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات سکھلائی ہے کہ بندہ یہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، کئی چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہے، کئی چیزوں سے بچ کر اللہ کی پناہ میں آنا چاہتا ہے، اور جن چیزوں سے بچ کر اللہ کی پناہ میں آنا چاہتا ہے ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، میں حاسد کے شر سے بھی پناہ مانگتا ہوں جب وہ حسد کرے۔ تو اس آیت کو بکثرت پڑھے، اگر حسد نہیں کیا گیا ہوگا تو بچ جائے گا، اور اگر اللہ نہ کرے حسد ہو چکا ہے تب پھر اس آدمی کو چاہیے کہ بکثرت پڑھے تاکہ اس کے شر سے، اس کے اثر سے وہ باہر آ سکے۔ یہ دوسرا علاج ہے جو محسود کو سکھایا گیا ہے، اور محسود کو سکھلایا گیا یہ تیسرا علاج بھی ہے، وہ کیا ہے تیسرا علاج؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھلائی، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو جو رقیہ کیا، چھوٹے بچوں کو جو رقیہ کیا، اس رقیے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد سے بھی رقیے کو داخل کیا۔ یعنی تیسرا طریقہ علاج یہ ہے کہ آدمی جس پر حسد ہوا ہے، اس کا کوئی اپنا قریبی، اس کا اپنا رشتہ دار، اس کے اپنے گھر کے لوگ، اس پر یہ دعا پڑھا کریں، بسم اللہ ارقیک من کل شیئن یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک۔ صحیح مسلم کی یہ روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے بچوں پر۔ تو جس آدمی کے ساتھ حسد ہوتا ہے یا حسد ہونے کا ڈر ہوتا ہے، اس پر یہ دعا پڑھی جائے، اس پر پڑھ کر پھونکی جائے کہ بسم اللہ ارقیک من کل شیئن یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک۔ یہ دعا جب بندہ پڑھ کر پھونکے گا، انشاءاللہ بإذن اللہ، اللہ کے حکم سے حسد کا جو شر ہے اس سے وہ آدمی بچ جائے گا بإذن اللہ۔ ناظرین کرام، آج کے ہمارے اس ایپیسوڈ کے ساتھ ہی جو حسد کی بیماری کا تذکرہ ہم نے شروع کیا تھا وہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ یہ جو خطرناک بیماری ہے، حسد کی بیماری، اللہ تبارک و تعالی اس بیماری سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمارے سماج کی حفاظت فرمائے، ہمارے گھر بار کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی زندگی میں ہمیشہ خود کو حسد کرنے سے یا خود کے ساتھ حسد کیے جانے سے، دونوں ہی قسم کی حالتوں سے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے۔ اللہ تعالیٰ اس بیماری سے ہم سب کو نجات نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔